یہ حضرت ابو بکر تمام صحابہ اسی نظریے سے صلوات و سلام پڑھتے ہیں کہ حضور کے سامنے صلوات و سلام پڑھے جائیں تو حضور سنتے ہیں اور دور سے پڑھے جائیں تو حضور تک پہنچائے جائیں۔ بلکہ ایک روایت میں اس سے بڑی وضاحت کیا ہو سکتی ہے کہ بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ میں جب صلوات و سلام پڑھنے کے لیے حضور پاک کی قبر مبارک میں جاتی تھی، میرے گھر میں تھا قبر مبارک میں تھی، تو میں پردہ نہیں کرتی کہ بھائی میرا شوہر ہے۔ اب پردہ مردے سے بھی کیا جاتا ہے، کہتی ہیں کہ حضرت ابو بکر دفن ہو گئے میں پھر بھی پردہ نہیں کرتا، جب حضرت عمر دفن ہوئے تو میں پردہ کر کے اندر گیا۔ تو اگر وہ انسان کو فردہ سمجھتے تھے تو پردہ کے دباؤ سے ہے۔ بہرحال کوئی نہ مانے ضد نہ کیا کرو، یہ مسئلے میں اختلافات ہوتے ہیں، اس لیے اللہ سب کو ہدایت دے۔ کہتے جی کہ آپ سے اگر ہم حرم کے درس کے علاوہ ملنا چاہیں، میرا بھائی میں نیچے اسی گراؤنڈ فلور پہ 74 نمبر گیٹ کے اندر شاہ کے بعد بھی بیٹھتا ہوں، صبح کی نماز کے بعد بھی درس ہوتا ہے وہاں بیٹھا ہوں، جب چاہے مل لیں۔ کہتے جی کہ اگر فرشتے درود پہنچاتے ہیں تو آپ نے بیعت رضوان قصاص عثمان میں کیوں لی؟ یہی تو دلیل ہے نا کہ فرشتے پہنچاتے ہیں، حضور نہیں جانتے، یہ تو الٹا آپ نے ہمارا مسئلہ لکھ دیا۔ ہم کہتے ہیں جو دور سے پڑھتے ہو درود فرشتے پہنچاتے ہیں، تو نہیں کہا کہ حضور دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جانتے ہیں۔ فرشتے کیسے پیش کرتے ہیں؟ جیسے تم پڑھتے ہو ویسے پیش کرتے ہیں۔ تم کوئی انگریزی میں درود پڑھتے ہو کہ فرشتوں کو نہیں آئے گا؟ عجیب سوال ہے، بس فارغ بیٹھے ہوتے ہیں، جو دماغ میں آیا لکھ دیا۔ بھائی جو درود ہے درود ابراہیم یہی پیش کرتے ہیں۔